अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका होस्ट आपका भाई फरमान ख़ान और द वन एंड ओनली जमाल भाई। तो आप देख रहे हैं जनाब, आज सिल्वर प्ले बटन आप अल्टीमेट स्ट्रीट फूड का देख रहे होंगे जी। यहाँ पे एक छोटी सी वजाहत है कि अल्टीमेट स्ट्रीट फूड को ये सिल्वर प्ले बटन कम से कम 2-3 साल पहले मिल चुका था। कुछ वजूहत थी जिसकी बुनियाद पे हम इसको शो नहीं करना चाह रहे थे, और कुछ थोड़ी सी एक स्टोरी है। अगर एक छोटी सी स्टोरी है, हर बंदे की एक स्टोरी होती है, तो हमारी भी एक स्टोरी है। इस चैनल को स्टार्ट मैंने किया था। बेसिकली मैं इस चैनल को डे 1 से लेके चल रहा था। जमाल भाई जो हैं वो बुनियादी तौर पे मेरे बचपन के दोस्त हैं। तो आप ये समझ लें कि हमने जो बंटे हैं वो भी इकट्ठे ही खेले हैं, क्रिकेट भी खेलते रहे हैं। तो इनके साथ फ्रैंकनेस थी और ये अपनी फील्ड के अंदर बड़े माहिर थे। तो फिर एक दिन इनसे बात हुई कि इस तरह अगर चैनल बनाया जाए, तो बात हो गई, काम स्टार्ट भी कर दिया, लेकिन रिसोर्सेज नहीं थे। एक सेल फ़ोन से इसका आगाज़ किया था हमने, फिर उसके बाद एक डिजिटल कैमरा में कहीं मिल गया, फिर उससे हमने आगाज़ किया। अच्छा, फिर उसके साथ साथ इनका जो होटल है उसके अंदर हमने ताज भाई थे, उनकी भी बहुत सी रेसिपीज़ हमने अल्टीमेट स्ट्रीट फूड के प्लेटफॉर्म से शेयर की थी। आप लोगों ने हमें बहुत मोहब्बत दी है, आप लोगों का हम तहे दिल से शुक्रगुज़ार हैं। और इस तमाम जो हमारी जर्नी है उसके अंदर जब मैं अपने पीछे मुड़ के देखता हूँ तो बहुत से लोगों ने हमें इग्नोर किया। और यकीन करें, जब भी हमें किसी ने इग्नोर किया तो ये अल्लाह ताला की मैं कहता हूँ, मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि एक एनर्जी आती थी इंटरनल कि नहीं यार, करके दिखाना है। तो और मुझे अच्छी तरह याद है कि जब हमने चैनल का आगाज़ करना चाहा तो लोग हमारा ना मजाक उड़ाते थे और लिटरली हमें पागल कहा जाता था। तो ऐसी बहुत सी बातें हैं। मैं अभी भी जो नेगेटिविटी है उसको बिल्कुल साइड पे रखूँगा। वो उन लोगों का फेल था जो उन्होंने किया। जमाल भाई जो हैं, इन्होंने हमारा साथ दिया और आप लोगों ने हमें पसंद किया। यहाँ पे रोने धोने वाली कोई बात नहीं है। अगर मैं यहाँ पे आऊँ और मैं रोना शुरू कर दूँ, जी मेरे साथ लोगों ने बड़ा जुल्म किया, मैं कहता हूँ ये बिल्कुल बेईमानी बातें हैं। मेन वजह यह है कि सोशल मीडिया के ऊपर जितने भी लोग आए हैं, आप उनकी जाके हिस्ट्री देखें। वो उन बेचारों ने अपने लिमिटेड रिसोर्सेज के अंदर रहते हुए चैनल खोले और वो घर से दुत्कारे गए। उनके जो दोस्त थे उन्होंने उनका मजाक उड़ाया। और मेरा ख्याल है कि आप अगर एक पॉजिटिविटी है और आप समझते हैं कि यार आपने कुछ करना है और बस फिर आपने करके दिखाना है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस तमाम जो हमारी जर्नी थी उनमें 2 अफराद ऐसे हैं जिनका ज़िक्र करना मैं कहता हूँ कि बहुत ज़रूरी समझता हूँ। एक मेरी वालदा, उन्होंने हर किस्म की जो अच्छी गलत मेरी एक्टिविटी थी उसमें उन्होंने मुझे सपोर्ट, और उन्होंने कहा कि बेटा तू जो कर रहा है आई एम विद यू। तो मैं एक अपनी वालदा का शुक्रगुज़ार हूँ जी। उसके बाद मेरे जो ससुर हैं, उन्होंने यकीन करें कि मुझे हर तरीके से सपोर्ट करने की कोशिश की है। मॉरली सपोर्ट जो है, मैं इस वक्त जो बात कर रहा हूँ बेसिकली मॉरली सपोर्ट की है। और मुझे वो दिन नहीं भूलता जब मैंने कैमरा किस्तों पे लिया, उधार लिया। एक दोस्त से मैंने रिक्वेस्ट की थी कि यार मुझे कोई पैसे दे दो ताकि मैं कैमरा ले सकूं। तो मुझे किसी ने मतलब वो उस वक्त पैसे नहीं दिए। फिर मैंने ऐसा ऐसा कोई थोड़े पैसे जमा किए, फिर कोई एक और दोस्त मिला, उससे कोई मैंने वो किया, तो किस्तों पे मैंने एक कैमरा लिया। और मुझे ये भी आज तक याद है कि जब उस वक्त मैंने ये कैमरा लिया था, उस वक्त हमारा चैनल नया नया था, तो उस वक्त भी मुझे लोफर कहा गया, बहुत सी बातें हुई, बहुत सी, अब उसमें मैं पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये थी हमारी जर्नी थी। और हमने कोशिश की है कि जो ढाबा स्टाइल प्योर एक चिकनी चुपड़ी बातें होती हैं, लोग गूगल पर से पढ़ के आ जाते हैं, वहाँ से आपको रेसिपीज़ बताई जाती हैं। लेकिन जमाल भाई जो हैं, इनका कम से कम 30 से 35 साल हो गए इनको अपना होटल रन करते हुए। और इनके भाई का बेसिकली वो होटल है, लेकिन चूँकि ये इनके भाई हैं तो ये उसी होटल पे रहे हैं। तो
انہوں نے جو کچھ سیکھا ہے بیسیکلی فیلڈ سے سیکھا ہے, اسٹریٹ سے سیکھا ہے. تو بعض اوقات ایک ہم پہ یہ بات بھی کی جاتی ہے. جمال بھائی آپ خود بتائیں کہ آپ کا جو آپ کی جو جرنی تھی شروع سے جو آپ نے سٹارٹ کیا تھا, آپ کس طرح اس فیلڈ میں آئے, اور اکثر آپ بات نہیں کر پاتے, آپ اکثر مجھے کہتے ہیں یار میرا گلا خراب ہے آپ بات کرو, جو آڈینس ہوتی ہے وہ اس کو سمجھ نہیں پاتی کہ یار یہ کیا وجہ ہے کہ شیف کوئی ہے بات کوئی کر. اصل میں یہ چیزیں تو ساتھ ساتھ لگی رہتی ہیں, کیونکہ بعض دفعہ گلے کا بھی ایشو ہوتا ہے. میرا ویسے بھی زیادہ تر گلا خراب ہی رہتا ہے. جی مجھے پتہ ہے. تو میں جو اپنی سٹوری بتاؤں تو جب سے اسکول چھوڑ کے آیا ہوں تو اس فیلڈ میں لگ گیا ہوں. ٹھیک ہے. غربت کی وجہ سے آپ کو مطلب چھوڑنا پڑا, اسکول چھوڑنا پڑا, آپ پریکٹیکل لائف میں آئے. آپ مجھے بتا رہے تھے کہ پہلا دن تھا جب میں برتن دھو رہا تھا ہوٹل کے اندر. بالکل, ہوٹل تو نہیں بولتے ہوں گے آپ. ہوٹل کے لائف اسی طرح ہوتے ہیں, جو سٹارٹنگ ہوتی ہے وہ برتن دھونے سے. اچھا یہ شاگردی ہوتی ہے بیسیکلی, آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے. ٹریننگ ہوتی ہے, ساتھ ساتھ بندہ سیکھتا بھی رہتا ہے. ٹھیک ہے. کسی بھی فیلڈ کو آپ سیکھنے سے پہلے یہ تو نہیں ایک دم آپ چلے جائے اور چمچہ لانا شروع کرے. کوئی بھی فیلڈ ہے, ٹھیک ہے, آپ مکینک ہے یا کوئی بھی ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں آپ پہلے شاگردی کریں گے. ٹھیک ہے. شاگردی کے بعد آپ نے جا کے آگے اسٹرگل کریں. اس فیلڈ میں آپ اپنا استاد کس کو مانتے ہیں؟ معاشرے کو مانتے ہیں, ان حالات کو مانتے ہیں, یا کوئی ایسا آپ کی زندگی میں آیا جس نے پھر آپ کو بہت کچھ سکھایا؟ تو سب سے پہلے تو میں حالات کو اپنا استاد مانتا ہوں. مجھے حالات نے یہ کام کرنے پہ مجبور کیا ہے. ٹھیک ہے. میرا شروع میں اس کام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. ٹھیک ہے. جب میں اسکول لائف میں تھا تو میرے بالکل اس طرف کوئی نہیں تھا. آپ کو یہ نہیں پتا تھا کہ آگے چل کے میں نے شیف بننا ہے. ٹھیک ہے. لیکن حالات ہی ایسے بن گئے تھے جس وجہ سے میں نے پھر اس فیلڈ میں قدم رکھا. وہ اللہ کے فضل و کرم سے میں دن دوگنی اور رات چوگنی ترقی کرتا گیا. اچھا جمال بھائی یقین کریں, یہاں پہ مجھے اب یہ نہیں پتا, لوگ دیکھ رہے ہیں بیسیکلی لوگ آپ کا, میں چونکہ میرے دوست ہیں, یقین کریں مجھے پتہ ہے کہ یہ کتنے انوسینٹ ہیں. تو ایک دوسری بات, ان کا گلا بھی خراب رہتا ہے, اور تیسری بات یہ کم گو ہیں. اگر عام محفل کے اندر ہم بیٹھے ہوتے ہیں تو یہ اتنی بات نہیں کرتے. تو میں یہ کہوں گا, آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان کی جو ایک مزاج ہے اس کو لے کے ہمارا چینل دیکھا کریں. اور ایک اور بات ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ مسالہ جات کے اوپر ہم نے بہت زیادہ کوئی تفصیلی ویڈیوز دیں, اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں جس میں ہم تفصیل میں چلے جاتے ہیں. تو بہت سے لوگوں کی شکایت ہوتی ہے کہ آپ بہت زیادہ تفصیل بتا دیتے ہیں, جان بوجھ کے کرتے ہیں. اس کی مین وجہ کیا ہے؟ مین وجہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک اتھینٹک ریسیپیز اور ایک جو کوالٹی ریسیپیز ہیں, اگر ایک بندہ یہاں پہ کچھ سیکھنے کے لیے آیا تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ زیرہ ہے اس کے کیا خواص ہوں گے, یا ٹماٹر ہے اس کا دنیا میں کتنی قسم کے ٹماٹر ہیں, یا اگر آلو ہے تو میٹھا آلو کسے کہیں گے, پھیکا آلو کسے کہیں گے. یہ وہ چھوٹی چھوٹی ٹپس ہیں. اگر آپ اس قسم کی چیزیں سیکھتے ہیں تبھی آپ آگے بڑھتے ہیں. ایک آپ کی جو کوکنگ ہے اس میں پرفیکشن آتی ہے. تو چلیں جی انشاءاللہ یہ ایک چھوٹا سا ہمارا تعارف تھا. میں نے سوچا کہ ایک جو یوٹیوب کی جرنی ہے وہ آپ سے شیئر کی جا سکے. میں اور جمال بھائی ہیں, ایک یہ دیکھ رہے ہیں ایک سادہ سا پیارا سا ہم نے کوشش کی ہے کہ پاکستانی سٹائل کو ریپریزنٹ کیا جائے. یہاں کی جو ثقافت ہے اس میں یہی ڈھابے ہوتے ہیں, اسی طرح کے بانس لگائے جاتے ہیں, اسی طرح کے جناب صاحب انہوں نے کچھ چھوٹی موٹی لائٹیں کی ہوتی ہیں. یہ بیک گراؤنڈ بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے. یہ ابھی تک یہ ڈھابا یقین مانیں کہ ابھی بھی یہ کمپلیٹ نہیں ہے. انشاءاللہ اس کے اندر ہم اور کوشش کریں گے کہ اس کے اندر ایک خوبصورتی لائی جائے. اور امید میں یہ کروں گا کہ آج کا جو ویلاگ ہے یہ آپ کو پسند آئے. پتہ نہیں آپ کو پسند آتا ہے یا نہیں آتا ہے, لیکن بس ایک خواہش تھی کہ آپ کے ساتھ تھوڑا وہ جو ہے وہ انٹروڈکشن کرایا جائے. تو بلانگ ہم دونوں جو ہیں وہ راولپنڈی پاکستان سے کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ٹاپک میں ہم کوئی بہترین قسم کی ریسیپیز آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ورلڈ میں جتنی یونیک ریسیپیز ہیں وہ بنائی جائیں. اس کے علاوہ یہاں کی جو علاقائی ریسیپیز ہیں وہ بنائی جائیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ٹاپک پہ پھر حاضر خدمت ہوں گے. تو تب تک کے لیے آپ کا ہوسٹ اور آپ کا بھائی فرمان خان اور شیف جمال اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.